सुन लीजिए एक रजा खानी खतीब की बकवास जो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वहाबियों का ज्यादा नमाज पढ़ना उनके मुर्तद होने की अलामत और पहचान है, जबकि रजा खानियों का किसी वहाबी को देवबंदी को धुतकार करके भगा देना ये उनके ईमान की अलामत और पहचान है। देवबंदियों के इस डिजिटल मुफ्ती इम्तियाज़ पलामवी की इस शॉर्ट वीडियो को सामीन नाज़रीन अभी तक आपने ज़रूर देख लिया होगा, और अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो में आप इसकी शॉर्ट वीडियो भी देखेंगे और साथ ही उसका दंदान शिकन जवाब भी इसी वीडियो में आप मुलाहिज़ा करेंगे। तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि इम्तियाज़ पलामवी ने कैसी जहालत की है और उसका क्या जवाब होता है। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। सबसे पहले सामीन नाज़रीन देवबंदियों के घर की इस किताब को देखें जिसका नाम है तुहमत वहाबियत और उलमाए देवबंद, और इसका सफ़ा नंबर 42 है। इस पर उन्वान में देखिए लिखा है कि अहले हक़ को देवबंदी अपने आप को अहले हक़ कह रहे हैं, तो अहले हक़ को वहाबी कहना महज बहतान है। और नीचे लिखा है अशरफ अली थानवी से मंसूब करके एक जमात, ये कौन कहता है? अशरफ अली थानवी, कि एक जमात है जो हम लोगों को वहाबी कहती है, लेकिन हमारी समझ में आज तक ये बात नहीं आई कि हमको किस मुनासिबत से वहाबी कहते हैं। इसी तरह सामीन नाज़रीन नीचे वाली हाईलाइट इबारत देखें, लिखा है कि हमको जो लोग वहाबी कहते हैं क़यामत में इस बहतान की उनसे बाज़ पुरस ज़रूर होगी। इसी तरह एक और किताब देख लीजिए सामीन नाज़रीन जिसका नाम है असली पीरी मुरीदी क्या है, और इस किताब के सफ़ा नंबर 70 पर देखें क्या लिखा हुआ है। उन्वान है हम और हमारे बुज़ुर्ग हरगिज़ वहाबी नहीं, और नीचे लिखा है इस उन्वान के तहत कि हम नहीं जानते वहाबी क्या बला है, हम नहीं जानते वहाबी क्या बला है। हमारे बुज़ुर्गों ने कसम खाकर फरमाया कि खुदा की कसम हम लोग वहाबी नहीं हैं, अब्दुल वहाब नजदी से हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं, वो तो औलिया अल्लाह के कायल नहीं, हम तो औलिया अल्लाह के ग़ुलाम हैं और औलिया अल्लाह के सिलसिलों में बैत होते हैं। खा मखाह हम पर यह इल्ज़ाम है कि नऊज़ु बिल्लाह हम औलिया अल्लाह के मुखालिफ हैं और वहाबी हैं। जो लोग हम पर यह इल्ज़ाम गढ़ते हैं उनको क़यामत के दिन जवाब देना पड़ेगा। तो सामीन नाज़रीन देवबंदियों के घर की इन दोनों किताबों के हवालों इबारतों से साफ़ हो गया कि देवबंदी अपने आप को वहाबी नहीं कहते हैं, बल्कि अपने वहाबी होने से इनकार करते हैं, और जो लोग इनको वहाबी कहते हैं उनसे इस तरह ये शिकवा करते हैं कि जो लोग हम पर ये इल्ज़ाम गढ़ते हैं उनको क़यामत के दिन जवाब देना पड़ेगा। और ये भी कहते हैं कि जो लोग हमको वहाबी कहते हैं क़यामत में इस बहतान की उनसे बाज़ पुरस ज़रूर होगी। ये बात आप जहन में रखें कि देवबंदी अपने वहाबी होने का साफ साफ इनकार करते हैं, और अगर कोई वहाबी कहे तो इससे ये नाराज़ होते हैं। ये बात आप जहन में रखें। और अब इम्तियाज़ पलामवी के इस शॉर्ट वीडियो क्लिप को समाअत फरमाएं। सुन लीजिए एक रजा खानी खतीब की बकवास जो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि वहाबियों का ज्यादा नमाज पढ़ना उनके मुर्तद होने की अलामत और पहचान है, जबकि रजा खानियों का किसी वहाबी को देवबंदी को धुतकार करके भगा देना ये उनके ईमान की अलामत और पहचान है। यानी कि नमाज ज्यादा पढ़ना ये मुर्तद होने की पहचान है। सुन लीजिए। बहुत ज्यादा नमाज पढ़ना वहाबी का, बहुत ज्यादा नमाज पढ़ना ये नेक अमल करने, नेक इंसान की अलामत नहीं बल्कि मुर्तद होने की अलामत है। और सुन्नी का वहाबी को धुतकार के निकाल देना ये ईमान की अलामत है। सुना आपने सामीन, इन्होंने ये कहा कि वहाबी का बहुत ज़्यादा नमाज पढ़ना ये नेक अमल करने, नेक इंसान की अलामत नहीं है बल्कि मुर्तद होने की अलामत है, और सुन्नी का वहाबी को धुतकार के निकाल देना ये ईमान की अलामत है। लेकिन सामीन आपने गौर किया, इन्होंने कहीं भी देवबंदी का नाम नहीं लिया। चाहें तो आप फिर से इनके बयान को सुन सकते हैं कि वहाबी का 2 मरतबा इन्होंने नाम लिया, मगर एक बार भी देवबंदी इन्होंने नहीं कहा। मगर जली किसकी? वहाबी की नहीं बल्कि इन देवबंदियों वहाबियों की जली। बुरा लगा तो किसको लगा? वहाबियों को नहीं बल्कि इन देवबंदियों को, क्योंकि सोशल मीडिया पर भी इसका धुआं उठते देखा गया है, जैसा कि आप इस पोस्ट को देख सकते हैं। तो यहाँ से सामीन नाज़रीन वाज़ेह हो जाता है कि ये देवबंदी दरअसल वहाबी हैं। जभी तो जो बात वहाबी के बारे में कही गई है उसे ये देवबंदी लेकर उड़ने लगा, कूदने लगा, उछलने लगा। अगर ये वहाबी न होता तो इसको इस बयान पर एतराज़ क्यों होता और इसे इस बयान से तकलीफ़ क्यों होती? अगर ये वहाबी न होता, सिर्फ देवबंदी होता, वहाबी न होता,
تو پھر اس بیان سے اسے تکلیف ہی کیوں ہوتی؟ اور جب یہ دیوبندی وہابی ہیں تو پھر دیوبندیوں کے گھر کی جو 2 کتابیں آپ نے ویڈیو کے شروع میں 2 کتابوں کے حوالے جو ہم نے پیش کیے ہیں انہیں آپ نے ملاحظہ کیا ہے، ان میں جو دیوبندیوں نے اپنے وہابی ہونے کا انکار کیا ہے اور قسم کھا کر انکار کیا، وہ کیا تھا؟ ظاہر ہے کہ جھوٹ تھا، سراسر جھوٹ تھا۔ اور ان دیوبندیوں کو وہابی کہنے والوں کے متعلق قیامت میں باز پرس کی بھی بات آپ ملاحظہ کر چکے ہیں انہی کتابوں کے حوالوں میں۔ حالانکہ امتیاز پراموی کی اس حرکت سے صاف واضح ہو جاتا ہے کہ ان دیوبندیوں کو وہابی کہنے والے ہرگز بھی غلط نہیں کہتے، اور نہ ہی ان سے یعنی ان دیوبندیوں کو وہابی کہنے والوں سے قیامت کے دن کوئی باز پرس ہوگی، کیونکہ یہ لوگ خود اپنے آپ کو وہابی کہتے بھی ہیں اور اپنی حرکتوں سے اپنے وہابی ہونے کا اظہار بھی کر دیتے ہیں، جیسا کہ آپ دیوبندیوں کے ایک مشہور مفتی زروری خان کے اس بیان میں بھی سن سکتے ہیں۔ وہاب اللہ کا نام ہے، تو وہابی کے معنی ہے اللہ ماننے والا، اللہ والا، تو جو وہابی نہیں ہے وہ پھر شیطان والا ہے۔ بہرحال سامعین، دیوبندیت کے پردے میں چھپے ہوئے ان وہابیوں نے بجائے اس بیان کو جسے امتیاز پراموی وہابی نے اپنی ویڈیو میں پیش کیا ہے اس کا علمی جواب دینے یا اس کا رد کرنے کے بجائے بس عوام کو بھڑکانے کی کوشش کرتے ہوئے کچھ بھی بک کر یہ امتیاز وہابی بھاگ نکلا، تاکہ کچھ ہو نہ ہو، لوگ گمراہ ہو نہ ہو، لیکن کم از کم ویڈیو پہ ویوز تو آ ہی جائیں گے اور اس طرح گھر میں چولہا جلنے کا، دال روٹی کا انتظام جیسے تیسے ہو ہی جائے گا۔ بہرحال سامعین، بیان میں جو اصل بات کہی گئی تھی وہ کیا تھی؟ وہ یہ تھی کہ وہابی کا زیادہ نماز پڑھنا یہ اس کے نیک عمل کرنے یا اس کے نیک ہونے کی، وہابیوں کے نیک ہونے کی علامت نہیں ہے، جو بالکل درست ہے، کیونکہ سلطان نور الدین زنگی کا وہ خواب تو سامعین و ناظرین آپ کو یاد ہوگا ہی، آپ نے پڑھا ہی ہوگا، علماء کرام کی زبانی آپ نے سنا بھی ہوگا، جس میں مدینہ منورہ میں 2 عبادت گزار اپنی عبادت گزاری کا کیسا رنگ لوگوں میں جمایا، مگر اس کی حقیقت کیا تھی اور وہ کون تھا وہ تو آپ جانتے ہی ہیں۔ لیکن اگر کسی دیوبندی وہابی کو اس کا علم نہیں ہے تو اپنے گھر کی اس کتاب ماہنامہ دارالعلوم دیوبند ستمبر اکتوبر 2013 کے اس شمارے کے صفحہ نمبر 85 کو دیکھ لے۔ ہم نے کچھ عبارتوں کو ہائی لائٹ کر دیا ہے، دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے کہ گورنر نے کہا کہ سوائے 2 آدمیوں کے باقی سبھی نے شرکت کی ہے، وہ بزرگ ہیں جو عبادت گزار ہونے کے ساتھ گوشہ نشین بھی ہیں، مالدار بھی ہیں، اس لیے عام طور پر نہ کسی سے ملتے جلتے ہیں اور نہ ہی کسی کی دعوت پہ جاتے ہیں، اسی وجہ سے ہم نے بھی انہیں اس شاہی دعوت میں مدعو نہیں کیا کہ کہیں ان کی عبادت میں خلل واقع نہ ہو جائے۔ دوسری ہائی لائٹ عبارت دیکھیں، لکھا ہوا ہے جن 2 چہروں کو دیکھا تھا وہ منحوس اور مکروہ چہرے انہی 2 آدمیوں کے تھے۔ یہ بادشاہ کے متعلق ہے کہ انہیں خواب میں جو 2 چہرے دکھائے گئے تھے وہ یہی اپنے آپ کو بزرگ ظاہر کرنے والے 2 منحوس اور مکروہ چہرے سامنے آ گئے تھے۔ اور اب تیسری ہائی لائٹ عبارت دیکھیں کہ وہ دونوں کون تھے۔ در حقیقت ہم دونوں، وہ کہتا ہے کہ در حقیقت ہم دونوں یہودی ہیں اور ہمیں ایک اہم مشن کے لیے یہاں بھیجا گیا ہے۔ اور باقی پوری تفصیل اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس شمارے میں کوئی بھی دیوبندی جا کر دیکھ سکتا ہے، پڑھ سکتا ہے۔ تو جس طرح مدینہ منورہ میں یہ 2 یہودی اپنی عبادت گزاری کا لوہا منوا کر کے بہت بڑے عبادت گزار بنے بیٹھے تھے، بالکل اسی طرح ان وہابیوں کا بھی بہت زیادہ نمازیں پڑھنا ان وہابیوں کے نیک انسان ہونے کی علامت نہیں ہے، بلکہ مرتد ہونے کی علامت ہے، کیونکہ خود انہی دیوبندیوں وہابیوں کے شیخ التفسیر احمد علی لاہوری نے وہابی کا مطلب مرتد بتایا ہے، جیسا کہ آپ اس کتاب جس کا نام ہے ملفوظات احمد علی، اس کے صفحہ نمبر 19 پر آپ لکھا ہوا دیکھ سکتے ہیں۔ دیکھیں یہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ شخص وہابی ہو گیا ہے، یعنی مرتد ہو گیا ہے۔ لہٰذا سامعین و ناظرین، ثابت ہو گیا کہ خطیب نے جو بھی کہا وہ عین واقعہ کے مطابق ہے، اور امتیاز پراموی نے اپنی جہالت کی بنا پر بات سمجھے بغیر ہی آگ لگانے کی کوشش کی اور اپنی وہابیت کو ظاہر کر کے دیوبندیت کی پلید مٹی کو مزید پلید کر کے چلا گیا۔ تو بس سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آج کی اس ویڈیو کے تعلق سے آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، اور ساتھ ہی ویڈیو کو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں اور اپنے دوست احباب میں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ دیوبندیت کی حقیقت کیا ہے اور وہابیت کی حقیقت کیا ہے، اور دیوبندی وہابی ہیں یا نہیں ہیں تو کیسے ہیں، یہ ساری باتیں لوگوں کو آسانی سے معلوم ہو۔ اس کے لیے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب میں شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔